आऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज यहाँ पर अल्लाह ताला के जिस खूबसूरत नाम की हम दो सना बयान करने की सादत हासिल करेंगे, वो नाम है अल-बदी जल्ले शानहू। अल-बदीओ नीस्त से हीस्त करने वाला, अदम से वजूद में लाने वाला, कुछ भी ना हो और इसे कर देने वाला। अलबदी बदी के मानी ये हैं कि बिना किसी सहारे, बिना किसी हथियार और बिना किसी साथ और सहारे के जो चाहे वो कर देने वाला हो। बदी वो ज़ाते कामिल जो अजायब सफ़ात का इजहार कर सके, जो बाद अज़ क़यास हिकमतों पर कुदरत रखता हो और अपनी हर तख्लीक को बनाने से मिटाने तक पर पूरी तरह कादिर हो। और चूंकि ऐसा करना किसी भी हस्ती की बस में नहीं है, लिहाजा ये तारीफ सिर्फ और सिर्फ ज़ाते बारी की जा सकती है कि नीस्त से हीस्त कर देने वाला, और ये तारीफ इसी की है। बदिउस समावात वल अर्द, वो ज़मीन और आसमानों का ईजाद फरमाने वाला और इनके दरमियान हर शय का मौजूद है, और मौजूद भी ऐसा जो बनाने के बाद इसके इंतज़ाम संभालने की ताकत भी रखता है और इसे मिटा देने पर भी कादिर है। ये नहीं कि बुनियाद किसी और ने रखी, तकमील किसी और ने की, इख्तियारात किसी और के चलेंगे और इसे ख़त्म कर देने वाले कुछ और होंगे। इब्तिदा से इंतहा तक, आगाज़ से अंजाम तक और बनाने, मिटाने और फिर बनाने तक वही बिला शिरकत गैर मालिक है, वही मुनज़्ज़िम है, इसी के इख्तियारात हैं और वही अंजाम तक ले जाने वाला है। इरशाद एक रब्बानी है, जो कुछ आसमानों और ज़मीन में है सब अल्लाह ही का है और तमाम अमूर का रुजू इसी की तरफ है। दूसरी जगह इंसान को ज़मीन पर बसाने और सहूलतें अता करने के बारे में इरशाद फरमाया जा रहा है, हमने तुम्हें ज़मीन में इख्तियारात के साथ बसाया, तुम्हारे लिए यहाँ सामानी ज़ीस्त फराहम किया, मगर तुम लोग कम ही शुक्र करते हो। इख्तियारात के साथ बसाने के लिए इसी ने इंसान को तमाम वसाइल और ज़राए मुहैया किए और कायनात तख्लीक फरमाई और इसकी हर शय इंसान के लिए मुसख्खर कर दी। फरमाया, इसी ने तुम्हारी भलाई के लिए रात और दिन को, चांद और सूरज को मुसख्खर कर रखा है। सब सितारे भी इसी के हुक्म के मती हैं। इनमें बहुत सी निशानियां हैं इन लोगों के लिए जो अक्ल से काम लेते हैं। बहुत सी रंग बिरंगी चीज़ें इसने तुम्हारे लिए ज़मीन में पैदा कर रखी हैं। इनमें इन लोगों के लिए ज़रूर निशानियां हैं जो सबक हासिल करने वाले हैं। वही है जिसने तुम्हारे लिए समंदर को मुसख्खर कर रखा है ताकि तुम इससे तरोताज़ा गोश्त लेकर खाओ और इससे जीनत की वो चीज़ें निकालो जिन्हें तुम पहना करते हो। तुम देखते हो कि कश्ती समंदर का सीना चीरती हुई चलती है। ये सब कुछ इसलिए है कि तुम अपने रब का फजल तलाश करो और इसके शुक्रगुजार बनो। अलगर्ज की ज़मीन पर ये इंसान आजमाइश के लिए और पूरी कायनात इंसान के लिए तख्लीक की गई, जिसको अल-बदी जल्ले जलालहू ने बिना किसी नक्शे और तैयारी के बनाया। इसी ने 7 आसमान बनाए और हर आसमान में एक कानून मुकर्रर फरमा दिया। वही सितारों के सफ़र और इनकी मंजिलों से वाकिफ़ है। वही आसमान से ज़मीन पर पानी बरसाने की ताकत रखता है और वही इस पानी के ज़रिए से खेत व खलियान, बागात और हर किस्म की नबातात तख्लीक फरमा देता है। इन्हीं आसमानों और ज़मीन के खालिक को इनके भेद और इसरार की खबर है। इसी ने इंसान के लिए हर तरह के मेवे और मेवे की 2-2 किस्में पैदा की। इसी ने ज़मीन को फैलाया, दरिया पहाड़ पैदा किए। इसी ने दिन और रात का सिलसिला शुरू किया, चांद और सूरज बनाए, इन्हें मामूर फरमाया और कायनात और इसकी हर शय, आसमान और ज़मीन और इसके दरमियान ज़ाहिर और पोशीदा हर चीज़ को बिना किसी असबाब और अलल और या नक्शे के ज़हूर अता फरमा दिया। इरशाद फरमाया जा रहा है, वही तो है जिसने आसमानों और ज़मीन को 6 दिन में बनाया। इस वक्त इसका अर्श पानी पर था और तुम्हें पैदा करना का मकसद ये है कि वो तुमको आजमाए कि तुम में अमल के लिहाज से कौन बेहतर है।
یہ تخلیق اور یہ ایجادات اور یہ حکمتیں کسی اور طاقت کے بس کی بات نہیں، خالق حقیقی کے سوا کوئی نہیں انہیں شمار کر سکتا اور کوئی نہیں جان سکتا کہ اس نے کیا کچھ تخلیق فرمایا ہے۔ انسان کو تو بس دنیا میں آنا ہے، اپنے مقصد کو پورا کرنا ہے اور واپس جا کر اپنے مالک حقیقی کو اس زندگی کا حساب دینا ہے۔ اس سے پہلے کیا تھا، اس کے بعد کیا ہوگا، وہ یہ سب کچھ نہیں جانتا، کیونکہ اپنی کائنات کے بارے میں اللہ تعالیٰ نے اسے ایک قلیل سا علم عطا فرمایا، اور جب وہ پوری طرح اپنی ہی ہستی سے واقف نہیں ہے تو خالق کو کیسے جان یا سمجھ سکتا ہے؟ جب اسے سمجھنے کے قابل نہیں تو بھلا اس کی حکمتوں اور طاقتوں کو کیسے جان پائے گا؟ لہٰذا یہ انسان نہیں جان سکتا کہ البدی جل جلالہ نے کس طرح سے کن کہہ کر ہر شے کو سانچۂ زیست میں ڈھال دیا۔ ارشاد فرمایا جا رہا ہے، اصل حقیقت یہ ہے کہ زمین اور آسمانوں کی تمام موجودات اسی کی ملکیت ہیں، اس سب کے سب اسی کے مطیع و فرمان ہیں۔ وہ آسمانوں اور زمین کا موجد ہے، جس بات کا فیصلہ کرتا ہے اس کے لیے بس حکم دیتا ہے کہ ہو جا اور وہ ہو جاتی ہے۔ یہ البدی جل جلالہ کی وہ صفت ہے جس کی تمام تر تخلیقات، ان کی ابتدا، ان کی بقا، ان کی فنا اور فنا کے بعد کے تمام مرحلے اسی کے رہن منت ہیں۔ اگر ایک ساتھ کے لیے بھی وہ ان تمام چیزوں سے لاپرواہ ہو جائے تو سب کچھ معطل ہو جائے، نہ کچھ وجود میں آئے اور نہ کچھ باقی رہے، اور ہر چیز کا سلسلہ تھم جائے۔ ہر چیز اسی کا قبضہ ہے، اسی کی قدرت ہے، اور زمین سے آسمانوں تک اسی کی حکومت اور بادشاہی ہے۔ وہ انسان سے جو چیز لے لے وہ کوئی دینے والا نہیں، جیسا کہ ارشاد فرمایا جا رہا ہے، کبھی تم نے یہ بھی سوچا کہ اگر تمہارے کنووں کا پانی زمین میں اتر جائے تو کون ہے جو اس پانی کی بہتی ہوئی سوتیں تمہیں نکال کر لا دے؟ منکرین سے یہی سوال کچھ اس طرح کیا جا رہا ہے، آخر تمہارے پاس وہ کون سا لشکر ہے جو رحمان کے مقابلے میں تمہاری مدد کر سکتا ہے؟ حقیقت یہ ہے کہ یہ منکرین دھوکے میں پڑے ہوئے ہیں، یا پھر بتاؤ کہ کون ہے جو تمہیں رزق دے سکے اگر رحمان اپنا رزق روک لے؟ یہ اس کائنات کی اور اللہ کی لامحدود قوتوں کی بات ہے جو انسان کے لیے تخلیق فرمائی گئیں۔ انسان اس خالق حقیقی کی اسی کائنات کو دیکھ کر اس کی عظمت اور تخلیق کی قوت کو نہیں سمجھ سکتا، جس کی بہت سی چیزیں اس پر عیاں اور ظاہر ہیں، لیکن اس نے انسان کی دوسری زندگی کے لیے جو کائنات تخلیق فرمائی ہے اس کا تو اندازہ بلکہ تصور بھی نہیں کر سکتا۔ یہ کیسی کائنات اور کیسی دنیا ہے جسے ابھی تک کسی آنکھ نے نہیں دیکھا اور کسی عقل نے اس کا تصور نہیں کیا۔ یہ زندگی اور اس کے تمام لوازمات سب ابدی ہیں، بلکہ جس طرح سے یہاں کی ہر شے کی ابتدا ہوئی اسی طرح ہر شے کا انجام بھی ہونا ہے، اور جس طرح سے یہ زندگی ایک سفر ہے تو اس سفر کی ایک منزل بھی ہے، اور وہ وہی دنیا ہے جہاں جانے کے لیے انسان کو فنا کی راہ سے گزرنا ہوگا اور مالک حقیقی کے روبرو حساب زیست کے مرحلے طے کرنے ہوں گے، جس کے لیے البدی جل جلالہ نے بنی نوع انسان کی اچھی اور بری، صحیح اور کوششوں کے لحاظ سے اس کے حساب و کتاب کے بعد جزا اور سزا کے طور پر اس کے لیے 2 ٹھکانے تخلیق فرمائے ہیں۔ خیر کے امور انجام دینے اور حق کی راہ پر چلنے والوں کے سفر کی منزل طویل اور عریض گارڈن جنت ہے، جہاں عیش و آرام کے سامان ہوں گے، اور حق سے انحراف کرنے والوں اور انکار کے راستوں پر چلنے والوں کے سفر کی منزل اور ان کے منکرانہ اعمال کی سزا ایک قید خانہ جہنم ہے۔ ان دونوں ٹھکانوں تک انسان اپنے اعمال کے حساب سے زندگی کا سفر طے کرتا ہوا پہنچ جائے گا۔ اسی سفر سے روشناس کرانے کے لیے تمام انبیاء علیہ السلام بھیجے گئے۔ قرآن پاک میں متعدد جگہوں پر ان دونوں جگہوں کا ذکر اور ان تک جانے والوں کے اعمال کی وضاحت کی گئی ہے۔ ارشاد ہوتا ہے، وہاں جنت میں تم جدھر بھی نگاہ ڈالو گے تمہیں وہاں نعمتیں ہی نعمتیں اور ایک بڑی سلطنت کا سر و سامان نظر آئے گا۔ ان جنتیوں کے اوپر باریک ریشم کے سبز لباس اور اطلس اور دیبا کے کپڑے ہوں گے، اور انہیں چاندی کے کنگن پہنائے جائیں گے۔ ان کا رب انہیں نہایت پاکیزہ شراب پلائے گا،
اور یہ ہے تمہاری اعمال کی جزا اور تمہاری کارکردگی قابل قدر ٹھہری۔ دوسری جگہ اسی طرح سے اس قید خانے کی بات کی جا رہی ہے جو البدی جل جلالہ نے تیار فرمائی ہے۔ فرمایا جا رہا ہے تم کیا جانو کہ جہنم کیا چیز ہے، وہ آگ جو نہ باقی رہنے دے گی نہ چھوڑے گی، کھال کو جھلس دینے والی۔ اس پر 19 کارکن مقرر ہیں۔ ہم نے دوزخ کے یہ کارکن فرشتے بنائے ہیں اور ان کی تعداد کو کافروں کے لیے فتنہ بنا دیا ہے۔ اس کائنات کی طرح یہ دنیا بھی البدی جل جلالہ کے کن فرما دینے سے وجود میں آئی۔ انسان کی تمام تر معلومات صرف اپنی ظاہری وجود تک یا اپنے ارد گرد قابل مشاہدہ چیزوں تک ہے۔ کل کیا تھا اور کل کیا ہونے والا ہے یہ وہ اتنا ہی جانتا ہے جتنا اللہ تعالیٰ نے اسے بتانا چاہا، اس سے زیادہ اسے کچھ علم نہیں۔ لیکن البدی جل جلالہ ہر شے کی ابتدا و انتہا، اس کی غرض و غایت، اس کی تخلیق کے مقاصد، اس کی فنا، دوبارہ زندگی، اس کے اعمال کے حساب اور آخری ٹھکانوں تک کو جانتا ہے۔ وہی البدی جل جلالہ ہے، بنا کسی سہارے یا بنا کسی ہتھیار اور اوزار کے ہر شے کو ایجاد فرمانے والا، مالک حقیقی جو بنانے والا بھی ہے، قائم رکھنے والا بھی ہے، مٹا دینے والا بھی ہے اور پھر بنانے والا بھی، البدی جل جلالہ۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔ صدق اللہ العظیم۔